17 मार्च को हिंदुस्तान में एक सूफ़ी कॉन्फ्रेंस होती है। ये आलमी सूफ़ी फोरम होता है जहां पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को ख़िताब के लिए बुलाया जाता है और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी वहां पर ख़िताब करते हैं। उन्होंने क्या ख़िताब किया, उस ख़िताब का मतन क्या था, आज आपके साथ वो शेयर करेंगे और आपको मालूम होगा कि किस तरह से तसव्वुफ़ और सूफियों को दरहकीकत माना और तस्लीम किया जाता है और किस तरह से इस शख्स के पास भी जो कि अपनी ज़ात में एक इंतहा पसंद है, कोई चारा नहीं था कि वो सूफीज़म और तसव्वुफ़ के प्रचार की बात करता और उस पर यकीन ले आता। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया एक ख़ानदान है, इस अकीदे के साथ खैर मकदम करता हूँ कि हम आंगी में यकीन रखते हुए मुकद्दस कुरान के इस पैगाम के साथ कि तमाम इंसान एक ही बरादरी के हैं, और फिर उन्होंने खुद को अलग अलग टुकड़ों में बांट लिया। फारसी के अजीम सूफी शायर सादी के अल्फाज को दोहराता हूँ जो अक्वामे मुत्तहिदा में कुंदा हैं, कि यानी इंसान एक ही नस्ल से आए हैं, यानी हम एक ही ख़ानदान हैं। आप सबका कदीम शहर दिल्ली में खैर मकदम है जिसकी तामीर मुख्तलिफ सकाफ़तों और अकायद के मानने वाले अजीम अफराद ने की है। नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारे मुल्क की तरह इस शहर के दिल में भी हर अकीदे के लिए जगह है, चाहे इस अकीदे के लोग हों जिनके बहुत कम मानने वाले हैं या ऐसे अकीदे से ताल्लुक़ रखते हों जिनके अरबों मानने वाले हैं। इसकी शानदार दरगाहों में अजीम सूफी सुन्नतों की दरगाहें शामिल हैं जहाँ दुनिया के हर कोने से और हर अकीदे के लोग हाजिर होते हैं। इंसान के लिए इस नाजुक वक्त में ये गैर मामूली तकरीब दुनिया के लिए इंतहाई अहम है। ऐसे वक्त में जबकि तशद्दुद के अंधेरे फैलते जा रहे हैं, आप नूर की और उम्मीद की किरण हैं। ऐसे में जबकि कमसिन हंसी सड़कों बंदूकों के जरिए खामोश कराई जा रही है, आप दुखियों की आवाज़ हैं। एक ऐसी दुनिया में जो अमन और इंसाफ के लिए यकजा होने के लिए जदोजहद कर रही है, ये इजलास उन अफराद का जिनकी ज़िंदगी खुद ही अमन रवादारी और मोहब्बत का पैगाम है। आप मुख्तलिफ मुल्कों और तहजीबों से यहाँ आए हुए हैं लेकिन आप एक मुश्तरक अकीदे से जुड़े हुए हैं। आप मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलते हैं लेकिन ये सब मिलकर हमाहंगी का पैगाम देती हैं, और आप इस्लामी तहजीब की अजीम गुनागुनियत की नुमाइंदगी करते हैं जो अजीम मज़हब की मजबूत बुनियाद पर कायम है। ये एक ऐसी तहजीब है जो 15वीं सदी में साइंस, तिब, अदब, फ़नून लतीफ़ा, फ़न तामीर और तिजारत हरफत में बेमिसाल ऊँचाइयों तक पहुँच चुकी थी। इसने अपने अवाम की बे इंतहा सलाहियतों से फ़ायदा उठाया और इस्लाम ने मुख्तलिफ तहजीबों जैसे कदीम मिस्र, मेसोपोटेमिया और अफ्रीका, फारस, वस्ती एशिया, कोहकाफ, मशरकी एशिया के खित्ते और बुद्धिज़्म और फ़लसफे और साइंस से फ़ायदा उठाया। इसने ख़ुद को मुख्तलिफ उलूम से मालामाल किया और पूरी दुनिया को मालामाल किया। एक मरतबा फिर इसने इंसानियत की तारीख के लिए एक देरपा सबक फ्राहम किया है, और ये खुलेपन और मालूमात हासिल करने, एक दूसरे के साथ रब्त बनाने, एक दूसरे को जगह देने, गुनागुनियत का एहतराम करने पर मबनी है जिससे इंसानियत आगे बढ़ती है, मुल्क तरक्की करते हैं और दुनिया खुशहाल होती है। और सूफीज़म का ये पैगाम इस दुनिया के लिए इस्लाम का सबसे बड़ा तआवुन है। आप ये देखिए कि किस तरह से नरेंद्र मोदी ये बात कहने पर मजबूर हो गया और उसे ये बात मानना पड़ गई। उसने कहा कि रूहानी और पुरस्कार राह में सूफियों को खुदा का आफाकी पैगाम हासिल होता है, वो ये कि इंसानी ज़िंदगी की अच्छाइयां ही खुदा को महबूब हैं और ये कि सब का खालिक अल्लाह है, और अगर हम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं तो हमें उसकी मखलूक से भी मोहब्बत करनी चाहिए। मोदी को मानना पड़ा कि जैसा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने कहा था कि अल्लाह ताला उन लोगों को अज़ीज़ रखता है जो इंसानों की खातिर इससे मोहब्बत करता है, और उनसे मोहब्बत करता है जो अल्लाह की खातिर इंसानों से मोहब्बत करता है। ये पैगाम तमाम इंसानियत की वहादत और अल्लाह ताला की तमाम मखलूक के लिए है। इसी वजह से सूफियों की नज़र में अल्लाह की खिदमत का मतलब इंसानियत की खिदमत है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के अल्फाज में अल्लाह ताला जिस इबादत से सबसे ज़्यादा खुश होता है वो गरीब और मजलूम अफराद को राहत पहुँचाना है। इंसानी इकदार की खूबसूरत तकासी करते हुए उन्होंने कहा था कि इंसानों को सूरज की तरह प्यार करने वाले, दरिया की तरह सखी और ज़मीन की तरह मेज़बान और मेहरबान होना चाहिए, क्योंकि ये सब किसी इम्तियाज़ और तफरीक के बग़ैर हम सबको फ़ायदा पहुँचाते हैं, और ये इंसानियत ही है जो समाज में औरत को बुलंद मकाम और हैसियत अता करती है, और ये इस्लाम ही है जिसने वाज़े तौर पर इस हक और सच के बारे में, हक्कानियत के बारे में बात की। ये अल्फाज पैगंबर इस्लाम के
آفاقی پیغام کی عکاسی کرتے ہیں کہ مذہب میں کوئی جبر نہیں اور یہ کہ ہر شخص کے لیے ہم نے عبادت کے طریقے مقرر کیے ہیں جن پر وہ عمل کرتا ہے۔ اس نے ہندو روایات کا بھی تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ ہندو روایات بھی اسلام کی روح سے ہم آہنگ ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ایک عظیم سمندر کے سینے میں لاتعداد چشموں کا پانی محفوظ ہوتا ہے جو ہر پہاڑی اور ہر سمت سے بہ کر آتا ہے۔ بلے شاہ کے الفاظ میں خدا ہر دل میں موجود ہے، یہ اقدار ہمارے وقت کی ضرورت ہیں، یہ فطرت کی عقیدت ہے، ہم اس چیز کو اس بہترین توازن اور ہم آہنگی سے سیکھ سکتے ہیں جو کسی جنگل کی وسیع گوناگونیت میں موجود ہوتی ہے۔ یہ پیغام مختلف قسم کے دبستانوں اور فرقوں کی حدود سے بالا تر ہے، یہ ایک روحانی جستجو ہے جو سلسلہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جاتا ہے اور جو اسلام کے بنیادی اصولوں میں سے ایک ہے اور جس کے لغوی معنی ہی امن کے ہیں، اور یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے 99 نام لیتے ہیں تو ان میں کسی کے بھی معنی جبر یا تشدد کے نہیں ہیں، اور پہلے دو نام یعنی رحمان اور رحیم اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم کا اظہار کرتے ہیں۔ صوفیزم امن، بقائے باہم، محبت اور برابری کی آواز ہے اور یہ عالمی بھائی چارے پر زور دیتا ہے، اور جیسا کہ ہندوستان اسلامی تہذیب کا ایک اہم مرکز بنا ہوا ہے، وہیں ہمارا ملک صوفیزم کے ایک سب سے بڑے اور تابناک مرکز کے طور پر بھی ابھرا ہے۔ ہندوستان میں صوفیزم اسلام کا چہرہ ہے اور یہ مقدس قرآن اور احادیث سے جڑا ہوا ہے۔ صوفیزم ہندوستان کے کھلے پن اور کثرت میں پھولا پھولا ہے اور یہ ہندوستان کی روحانی روایات میں ہندوستانی اخلاقیات کے ساتھ ابھرا ہے۔ ہمیں یہ وراثت فنون لطیفہ، فن تعمیر اور ثقافت میں نظر آتی ہے جو ہمارے ملک کے تانے بانے اور ہماری روزمرہ کی اجتماعی زندگی کا ایک حصہ ہے۔ ہم اسے ہندوستان کی روحانی اور دانشورانہ روایات میں بھی پاتے ہیں۔ اس نے ایک جامع تہذیب کو مضبوط کرنے اور ہمارے عظیم ملک کو مضبوط کرنے اور تہذیب و ثقافت میں زبردست تعاون کیا ہے۔ بابا فرید کی شاعری یا گرو گرنتھ صاحب میں ہم اسی روحانیت کو پاتے ہیں۔ ہم صوفی خانقاہوں کے لنگر میں اس محبت کو دیکھتے ہیں اور گاؤں میں مقامی پیروں کے مقبروں میں دیکھتے ہیں جہاں غریب اور بھوکے افراد دور دور سے کھینچے چلے آتے ہیں۔ صوفی خانقاہوں میں لفظ ہندوی بولے جاتے تھے۔ ہندوستان کی شاعری میں صوفیزم کا ایک گراں قدر تعاون ہے اور ہندوستانی موسیقی کے فروغ میں اس کا بہت بڑا اثر ہے۔ صوفی شاعر اور موسیقار امیر خسرو سے زیادہ اثر شاید کسی کا نہیں ہے۔ 8 صدی پہلے ان کی شاعری اور موسیقی کی اختراعات ہندوستانی موسیقی کی روح میں شامل تھی۔ ہندوستانی موسیقی کے بارے میں اتنے جذبات کے ساتھ ان کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں بول سکا۔ ہندوستان کے لیے محبت کا اظہار جس خوبصورتی سے انہوں نے کیا کوئی اور نہیں کر سکا۔ نریندر مودی کو یہ بات بھی ماننا پڑی اور کہنا پڑی کہ ہندوستان سر سے پیر تک جنت کی تصویر ہے تو انہی لوگوں کی وجہ سے ہے۔ کہا کہ آدم جنت کے ایک محل سے آئے تھے، انہیں پھلوں کے ایک باغ میں ہی بھیجا جا سکتا تھا جو ہندوستان ہے۔ اگر ہندوستان جنت نہیں تو اسے مور کا مسکن کیسے بنایا گیا جو جنت کا پرندہ ہے؟ یہی صوفیزم کے جذبات ہیں، یہ ملک کے لیے ان کی محبت اور اپنے ملک پر ان کا فخر ہے جو ہندوستان کے مسلمانوں کی عکاسی کرتا ہے۔ وہ امن، گوناگونیت اور ملک کے عقائد میں برابری کی تہذیب کی عکاسی کرتے ہیں۔ ان سب کے علاوہ یہ سب ہندوستان کی اسلامی وراثت کی اقدار سے جڑے ہوئے ہیں، یہ اسلام کے اعلیٰ ترین اصولوں پر کاربند ہیں اور انہوں نے ہمیشہ ہی دہشت گردی اور انتہا پسندی کی قوتوں کو مسترد کیا ہے۔ اب جب کہ یہ دنیا کے مختلف حصوں میں سفر کرتے ہیں، یہ ہماری اقدار اور ہمارے ملک کی روایات کے سفیر ہیں۔ ایک ملک کے طور پر ہم سامراجیت کے خلاف کھڑے ہوئے اور ہم نے آزادی کے لیے جدوجہد کی۔ آزادی کے آغاز میں کچھ لوگوں نے چلے جانا پسند کیا اور مجھے یقین ہے کہ اس میں بھی اس وقت کی سامراجی سیاست کا ہاتھ تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے سب سے بڑے لیڈروں جیسے مولانا آزاد اور اہم روحانی لیڈر جیسے مولانا حسین احمد مدنی اور لاکھوں کروڑوں عام شہریوں نے مذہب کی بنیاد پر تقسیم کے نظریے کو مسترد کر دیا تھا۔ اب ہندوستان جدید قربانیوں، ضرورت مندی، معلومات، ہنرمندی، فن اور خود کفالت کے دم پر طاقت کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ اسلام ایک ایسا دین ہے جس نے ہمیں سکون مہیا کیا ہے۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جس نے سمجھایا ہے کہ اگر کسی چیز کی کوئی بنیاد ہے تو وہ امن ہے، اور اسلام امن کا داعی ہے۔ اسلام کے اس نقطہ نظر کو ہمیں ماننا پڑے گا کہ دہشت گردی کا کہیں بھی کوئی ثبوت نہیں ملا۔ شہروں میں سکون اگر لانا ہے، اپنے گاؤں میں سکون لانا ہے، اپنے علاقوں میں سکون لانا ہے تو اسلام کے ذریعے اصولوں پر عمل کرنا ہے، بشرط یہ کہ ہم ان پر عمل کریں اور پھر ہماری اخروی زندگی تک آسان ہو جائے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دنیا میں بھی امن قائم کریں، ہم آخرت میں بھی امن قائم کریں، تو ہمیں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اسلام کے ذریعے اصولوں پر عمل پیرا ہوں۔
اور اس کے لیے سب سے بہترین بات یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر، ان کی سنتوں پر عمل پیرا ہو کر اپنی دنیا کو آسان بنا لیا جائے اور اپنے آپ کو کامیاب بنا لیا جائے اگر ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا ہوں۔